नादरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नादरीन, वफाकी हुकूमत ने कानून साजी के नाम से बहुत बड़ा ब्लंडर किया है, बल्कि फ़्रॉड किया है। ये फ़्रॉड न फ़कत अपोजिशन के जमातों से है, लेकिन रियासती इदारों, आइनी इदारों से है। और आइनी इदारों ने इस फ़्रॉड को न फ़कत पकड़ा है, लेकिन अपना रद्दअमल भी दिया है। और वफाकी हुकूमत से पास करवाया गया इलेक्शन एक्ट, तरमीमी एक्ट 2020, उसको तकरीबन मुस्तरद ही कर दिया इलेक्शन कमीशन ने। वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के कौन से इख्तियारात किस तरह छीनने की कोशिश की है, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इलेक्शन कमीशन का जो रद्दअमल आया है वो भी बताएंगे। 21 जून 2021 को कौमी असम्बली में बलबोते पे, ताकत के बलबोते पे, डंडे के बलबोते पे, अक्सरियत का नाम दे के जिस तरह कौमी असम्बली सेक्रेटरी ने 21 बिल बिलडोज करवाए, उनमें एक बिल इलेक्शन कमीशन तरमीमी बिल 2020 भी शामिल था। और उसमें इलेक्शन कमीशन का गला घोंटा गया है। उसमें क्या क्या तजावीज़ जो हैं वो तरामीम की गई हैं वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन आपको हुकूमती स्कीम के बारे में बताएं कि जैसा कि कौमी असम्बली के बाद ये बिल सेनेट से मंजूर होना है और सेनेट में हुकूमत की अक्सरियत नहीं है, ये बिल असम्बली में तो अपोजिशन को दीवार से लगा के वॉकआउट पे मजबूर करके अपोजिशन की बात सुनने से इनकार करते डिप्टी स्पीकर ने मंजूर करवा लिया। लेकिन सेनेट से जब ये मंजूर नहीं होगा तो हुकूमत ने प्लानिंग की हुई है कि जॉइंट सेशन बुलाया जाए और उसमें इलेक्शन एक्ट 2020 की जो तरमीमी बिल समेत बाकी जो बिल कौमी असम्बली से मंजूर हुए हैं उनको मंजूर करवाया जाए। लेकिन पहले हम आपको बताएं कि हुकूमत ने कौन सा फ्रॉड किया है, इलेक्शन कमीशन के कौन से इख्तियारात हैं वो न फ़कत छीनने की कोशिश की गई है, लेकिन वो ऐसी जो आइन को छेड़ा गया है और आइन की खिलाफ वर्जी इस बिल के ज़रिए की गई है। ये तरमीमी इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2020 का जो सेक्शन 17 है उसमें तरमीम करके इलेक्शन कमीशन को ये कहा गया कि आप जो हल्के बंदियाँ करते हैं वो आदमशुमारी, मर्दमशुमारी या आबादी के जो लिहाज से ना करें, वो आप हल्के बंदियाँ वोटर जितने हैं उस हल्के में, यानी उन जितने रजिस्टर्ड वोटर हैं उनके बुनियाद पे करें। उसके अलावा जो इंतखाबी फ़हरिस्त है उस हवाले से इस बिल में इलेक्शन कमीशन का गला घोंट के उनके इख्तियारात महदूद कर दिए गए और इलेक्शन कमीशन से वोटर फ़हरिस्तों की नज़रसानी का इख्तियार जो है वो वापस ले लिया गया है, वो इख्तियार जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। और इस पे भी इलेक्शन कमीशन के एतराज़ आए हैं। इसके अलावा इस बिल के तहत सेनेट के इंतखाबात ओपन वोटिंग के ज़रिए करवाने का कहा गया है, जो न फ़कत आइन की खिलाफ वर्जी है लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले की बड़ी खिलाफ वर्जी है। उसके साथ ई वोटिंग का भी इस बिल में ज़िक्र है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का भी ज़िक्र है। और आपको ये भी बताएं कि जो थर्ड पार्टी ऑडिट जिसने की थर्ड पार्टी ऑडिट की थी ई वोटिंग के हवाले से, उसने कहा गया है उसमें कहा गया है कि उस रिपोर्ट में कि ये इस मंसूबे पे अमल नहीं हो सकता। अब ये सारा फ्रॉड जो हुआ वो बलबोते पे हुआ, जो डिप्टी स्पीकर और स्पीकर की ड्यूटी लगाई गई कि आपने किस तरह भी ये बिल मंजूर करवाने हैं, फिर अपोजिशन जाए भाड़ में, अपोजिशन को बाहर निकालना पड़े, बाइकाट करे, वॉकआउट करे, अपोजिशन कोरम की निशानदी करे, अपने मेंबर पूरे हों न हों, बिल पास करने की रूलिंग दे दी जाए। और इसी तरह किया गया है। इलेक्शन कवानीन के नाम पे एक बड़ा फ्रॉड हुकूमत ने किया है और उस फ्रॉड को एक्सपोज जो किया है वो इलेक्शन कमीशन ने किया है, जिसका इजलास जो है वो 15 जून को हुआ है। उस इजलास के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने अपने जो ऑब्जर्वेशंस लिए, अपना जो बयान जारी किया है, उसमें ये कहा गया है कि 10 जून 2020 को कौमी असम्बली से मंजूर होने वाले इलेक्शन एक तरमीमी 2000 बिल के हवाले से इलेक्शन कमीशन में अहम इजलास हुआ। उस इजलास की सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने की, जिसमें तमाम इलेक्शन कमीशन के मेंबरान और सीनियर अहदेदार जो हैं वो शरीक हुए। इस इजलास में जो तरमीमी बिल है मंजूर किया गया उसकी तरामीम का जायज़ा लिया गया और मज़कूरा जो तरामीम है उस हवाले से इलेक्शन कमीशन पहले ही पार्लियामेंटी वजारत को अपना फीडबैक दे चुका है। लेकिन इलेक्शन कमीशन को इस बात पे तशवीश है कि मज़कूरा जो तरामीम है उस पे इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ को कंसीडर किया ही नहीं गया। आम तौर पे इलेक्शन कवानीन जितने भी बनते हैं उसमें इलेक्शन कमीशन का इनपुट लिया जाता है, लेकिन यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ने जो तरामीम दी उनको रद्दी की टोकरी के हवाले कर दिया गया वफाकी हुकूमत की तरफ से। तो उसका इदार इलेक्शन कमीशन ने किया है और फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि
یہ جو ترمیمی بل ہے اس میں بعض ترامیم الیکشن کمیشن ان ترامیم کو آئین سے متصادم سمجھتا ہے۔ الیکشن کمیشن کا یہ موقف ہے جس میں سر فہرست جو ہے وہ انتخابی فہرستوں کی تیاری اور ان پہ نظر ثانی کے جو اختیارات ہیں اس اختیارات کو حذف کر دیا گیا ہے، جو کہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 2 سے 19 کے تحت الیکشن کمیشن کا ثوابدید اور الیکشن کمیشن کے بنیادی فرائض میں شامل ہے۔ آرٹیکل 202 کے تحت ان اختیارات کو ختم نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی ان میں کمی لائی جا سکتی ہے، جبکہ مذکورہ ترمیمی بل کے ذریعے وہ جو دفعات تھی ان کو حذف کر دیا گیا، جس سے انتخابی فہرستوں کی جو نظر ثانی کا عمل ہے وہ الیکشن کمیشن کے ناممکن کیا جائے گا۔ یعنی اس قوانین کے تحت آئین کو چھیڑا گیا ہے اور آئین میں جو الیکشن کمیشن کے اختیارات ہیں ان کو چھیڑا گیا۔ یہ برین جو بیٹھے ہیں، بڑے دماغ بیٹھے ہیں، فروغ نسیم اور بابر اعوان، یہ انہوں نے فراڈ کیا، یعنی آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ آئین میں جو الیکشن کمیشن کے اختیارات دیے گئے ان کو نہ فقط چھیڑا گیا لیکن ان کا گلا گھونٹا گیا ہے۔ پھر یہ کہا ہے الیکشن کمیشن نے کہ الیکشن بل میں کہ سیکشن 17 کے تحت حلقہ بندیاں آبادی کے بجائے ووٹرز کے بنیاد پر کرنے کا کہا گیا ہے، جبکہ آئین کے آرٹیکل 51 کے تحت قومی اسمبلی میں نشستوں کو آبادی کی بنیاد پہ مختص کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ یہ جو سیکشن 122 الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 122 میں مجوزہ ترمیم میں سینٹ کے ووٹنگ کے جو الیکشن ووٹنگ کو خفیہ رکھنے کے بجائے اوپن کرنے کا کہا گیا ہے۔ یہ جو نیا الیکشن قانون لائی ہے حکومت، اس میں سینٹ کے انتخابات اوپن کرنے کا کہا گیا ہے، جو کہ سپریم کورٹ کی اس رائے کے صدارتی ریفرنس نمبر 1/2020 کے مطابق بھی نہیں ہے، اس کے خلاف ہے، اور اس کے علاوہ وہ آئین کے خلاف ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو سیکرٹ بیلٹنگ سینٹ کی ہے، سیکرٹ ووٹنگ، وہ آئین کے مطابق ہے۔ تو وفاقی حکومت نے یہ بل منظور کر کے سپریم کورٹ کے فیصلے کی دھجیاں اڑا دی ہیں اور آئین کی بھی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ تو یہ آئین کے رکھوالے یعنی دودھ کی رکھوالی پہ بلا بٹھانے کے مترادف ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ اجلاس میں آئی ووٹنگ برائے سمندر پار پاکستانی اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے معاملہ بھی زیر غور آئے، اور ضمنی انتخابات 2018 کے پائلٹ پروجیکٹ زیر دفعہ 94 میں ہم نے رپورٹ پارلیمنٹ میں پیش کی تھی، اس پہ ابھی تک پیش رفت نہیں ہوئی، اور وزارت آئی ٹی نے نادرا سے تیار کردہ آئی ووٹنگ سسٹم کو تھرڈ پارٹی کے ذریعے آڈٹ کروایا، جس کی رپورٹ الیکشن کمیشن میں دی گئی۔ یعنی الیکٹرانک ووٹنگ کی رپورٹ، وہ آڈٹ رپورٹ جو تھرڈ پارٹی نے کی تھی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ آڈٹ رپورٹ کے مطابق آئی ووٹنگ سسٹم میں مختلف خامیوں کی نشاندہی کی گئی ہے جن کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ آڈٹ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس آئی ووٹنگ سسٹم کو استعمال نہ کرنے کی، یعنی اس آڈٹ رپورٹ میں آئی ووٹنگ سسٹم کو استعمال نہ کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور آئی ووٹنگ کے حوالے سے 7 جون 2021 کو الیکشن کمیشن سے باضابطہ طور پر وفاقی وزراء نے ملاقات کی تھی، اور اس حوالے سے جولائی کے آخر میں الیکشن کمیشن کے سامنے حتمی جو ہے وہ ڈیمو بھی پیش کیا جائے گا۔ اس زمن میں الیکشن کمیشن عالمی کمپنیوں کی تیار کردہ جو ووٹنگ مشین ہے ان کا ڈیمو لے چکا ہے۔ یہ الیکشن کمیشن نے اپنا بیان جاری کیا ہے، اور وفاقی حکومت کی جو فراڈ تھی، جو قانون سازی کے نام پہ قومی اسمبلی سے جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نے کیا ہے، جس میں فروغ نسیم، بابر اعوان، فواد چودھری سب کے سب ملوث ہیں، سب کو جلد بازی لگی ہوئی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال کر کے انتخابات جیتے جا سکتے ہیں۔ تحریک انصاف دوسری صورت میں حلقوں میں جا کر عوام سے ووٹ نہیں لے سکتی، کیونکہ تحریک انصاف نے 3 سالوں میں جو ظلم ڈھائے ہیں اس میں عوام ان کو گلیوں میں پتھر ماریں گے، جوتے ماریں گے۔ اس ڈر سے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے الیکشن جیتنا چاہتے ہیں، لیکن اس قانون سازی کے ذریعے نہ فقط آئین اور الیکشن قوانین اور سپریم کورٹ کی رائے کے دھجیاں ادھیڑی گئی ہیں، لیکن آئین کی خلاف ورزی بھی کی گئی ہے، اور الیکشن کمیشن نے اپنا رد عمل دیتے ہوئے اس آئین کے کئی جو نکات ہیں، کئی تجاویز ہیں، ان کو اس قانون کے جو الیکشن ایکٹ 2020 کے کئی نکات و ترامیم کو آئین کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ اس طرح کے وفاقی حکومت چھپ چھپا کے فراڈ کر رہی ہے، اور پھر ریاستی ادارے جب ان کو ایکسپوز کرتے ہیں تو ابھی وفاقی حکومت کا خیر رد عمل آنا ہے۔
لیکن یہ سب سے بڑا فراڈ کیا گیا اور آئینی ادارے یعنی الیکشن کمیشن کے اختیارات کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے، جس پہ الیکشن کمیشن نے اپنا رد عمل دے کر یہ اظہار کیا ہے کہ وفاقی حکومت کی طرف سے بلڈوز کیا گیا قانون، یعنی جو بلڈوز ہی ہوا نا اسمبلی میں اپوزیشن کو واک آؤٹ کرنے پہ مجبور کر کے یا دھکم بیل کی صورت میں جو قانون لایا جائے منظور کروایا جائے تو وہ بلڈوز ہی ہوتا ہے۔ تو اس طرح چھپن چھپائی والا یہ گیم کھیل کر تحریک انصاف پوری قوم پورے پاکستان کی شہریوں سے فراڈ کرنے جا رہا ہے، جس کو الیکشن کمیشن نے ایکسپوز کر دیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔